میرے اللہ نے کیا خوب بنایا ہے مجھے، آئیے دیکھیں ایک چھوٹے ذرے سے لے کر بڑے اعضا تک کیا چھپا ہے مجھ میں۔ 100 بلین اسکن سیلس، 100 بلین نیورونز، 60,000 تھاٹس پر ڈے، ایک دن میں 60,000 سے زائد خیالات ہمارے دماغ میں آتے ہیں، 60 ملین ریسیپٹرز جن سے ہم محسوس کر سکتے ہیں، 127 ملین ریٹینل سیلس جن کی مدد سے ہم دیکھ سکتے ہیں، اور 10 ملین مختلف کلرز اور شیڈز کو پہچان سکتے ہیں، 1,000 اسمیل ریسیپٹرز یعنی سونگنے کے آلات جن کی مدد سے ہم 50,000 سے زائد مختلف طرح کی خوشبودار مہک کو پہچان سکتے ہیں۔ ہمارے اندر موجود خون کی مقدار 6 لیٹر ہے جو ہر وقت گردش میں ہے، 42 بلین بلڈ ویسلز جن کی مدد سے خون ہمارے جسم میں دوڑتا ہے، اس خون میں 30 ٹریلین ریڈ بلڈ سیلز ہیں، ایک دن میں ہم تقریباً 30,000 مرتبہ سانس لیتے ہیں، اور ہمارا دل 1,15,000 مرتبہ دھڑکتا ہے، ہمارے جسم میں 640 مسلز اور 360 جوائنٹس ہیں، 100 کے قریب بال روز گرتے اور نکلتے ہیں، ہم میں سے 800 ml کا پسینہ روز نکل جاتا ہے، بڑوں میں 206 قسم کی ہڈیاں پیدا کی ہیں جبکہ بچوں میں 300 اقسام کی ہڈیاں ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ فیوز ہو جاتی ہیں۔ ہم اپنی پوری زندگی میں 23,000 لیٹر کا سلائیوا یعنی کہ تھوک منہ کے ذریعے پیدا کرتے ہیں جو بڑے سوئمنگ پول کو بآسانی بھر سکتے ہیں۔ ہمارے جسم میں اتنا آئرن ہے کہ جس کی مدد سے 2 انچ لوہے کی کیل بآسانی بنائی جا سکتی ہے۔ جب ہم جاگ رہے ہوتے ہیں تو ہمارا دماغ اتنی بجلی پیدا کر سکتا ہے جس سے ایک چھوٹا بلب آسانی سے جلایا جا سکتا ہے۔ ہماری آنکھ میں 120 ملین روڈ سیلز ہیں کہ اگر ان روڈ سیلز کو جوڑ کر ڈیجیٹل کیمرہ بنا دیا جائے تو 576 میگا پکسل کا کیمرہ بآسانی بنایا جا سکتا ہے، اور آج تک اتنا بڑا میگا پکسل کا کیمرہ کسی فون کے لیے کبھی نہیں بنایا گیا۔ ہمارا دل ایک دن میں اتنی انرجی پروڈیوس کرتا ہے کہ اس کی مدد سے 32 کلومیٹر تک ٹرک کو ڈرائیو کیا جا سکے۔ اگر آپ کے ڈی این اے کو جسم سے نکال کر ایک لائن میں رکھا جائے تو یہ 10 بلین مائلز تک بچھ جائے گا، یعنی کہ کہکشاں کے سب سے آخری پلینٹ پلوٹو سے ہوتا ہوا واپس آ سکتا ہے۔ ہمارا دماغ 1 بلین ملین بائٹس کا ڈیٹا محفوظ کیے ہوئے ہے۔ ہمارا دل اپنی پوری زندگی میں 1.5 ملین بیرلز تک کا خون پمپ کر سکتا ہے۔ ہمارے دل کو اگر جسم سے الگ کر دیا جائے تب بھی یہ دھڑکتا رہے گا کیونکہ اس کی اپنی الیکٹریکل امپلسز ہیں۔ ہمارے ہاتھ کی انگلیاں 13 نینومیٹر تک کے چھوٹے سائز کو محسوس کر سکتی ہیں۔ زبان پر موجود ہمارے ٹیسٹ برڈس ہر 10 دن میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اگر ہمارے معدے میں موجود تیزاب کو ہماری اسکن پر ڈال دیا جائے تو یہ اسے جلانے اور سوراخ کرنے کے لیے کافی ہوگا، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ میرے بھائیوں، دوستوں اور بہنوں، آئیں اس اللہ کو مرنے سے پہلے پہلے منا لیں جس کے ہم پہ اتنے عظیم احسانات ہیں۔